हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का जो मैं वीडियो लेकर के आई हूँ, वीडियो का टाइटल है हज़रत उमर फ़ारूक की खिलाफत, फ़ारूक खान रिजवी जी और हज़रत उमर फ़ारूक सऊदी अरब। आज जिस चैनल से मैंने वीडियो लिया है, अशफाक हुसैन कादरी यूट्यूब चैनल। तो गाइस, इस चैनल को जाइए आप सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल पर बहुत अच्छे अच्छे से वीडियो है। और तो फ़ारूक खान रिजवी जी का ये बयान है, तो आइए चलिए इस बयान को सुनते हैं, आखिर इस बयान में क्या है। तो उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। इंतकाल से पहले हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ ने कुछ सहाबा को बुलाया जो बड़े ज़ी इल्म सहाबा थे, ज़ी फ़हम सहाबा इकराम थे। हुज़ूर की बड़ी सोबत उठाई थी, अक्ल फ़हम दानिश बहुत ज़्यादा थी उनमें। मशवरा किया कि अब मेरा वक्त आ गया है तो मेरे बाद खलीफा कौन होना चाहिए। मैं नहीं चाहता कि जिस तरह मेरी खिलाफत के वक्त एक इंतशार का माहौल हो गया था, अंसार और मुहाजिरीन आपस में लड़ने पर आमादा हो गए थे, वो हालात नहीं होने चाहिए। तो सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया कि अमीरुल मोमिनीन, आपने क्या सोचा इस बारे में? क्या आपके जहन में कोई शख्स है जिसको आप खलीफा देखना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं? तो कहा हाँ, मेरे ख़्याल में हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब है। और बाखुदा उमर इब्न ख़त्ताब से बेहतरीन शख्स मैंने तुम में से किसी को नहीं पाया। इंतज़ामात करने की सलाहियत है, हुकूमत करने का तरीक़ा जानते हैं, और सबसे बढ़कर ये बात कि बड़ी फ़जीलत रखते हैं, रसूलुल्लाह के महबूब हैं, चहीते हैं। और बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर की खिलाफत की तरफ इशारा भी किया है। तो मेरा ख़्याल ये है कि उमर को खलीफा बनाया जाए। मैं उमर को खलीफा बनाना पसंद करता हूँ। साहबा ने अर्ज़ किया कि बड़े सख्त गिर है, बड़े सख्त मिजाज है, शिद्दत ज़्यादा है उनमें, गुस्से के तेज़ हैं। और ये बात थी हज़रत उमर में कि शुरू से ही, बचपन से ही बड़ा गुस्सा था उनके, बहुत जल्दी किसी बात पर गर्म हो जाते थे, लेकिन किसी बात से किसी भी बात पर नहीं होते थे। शरीयत के ख़िलाफ़ कोई भी काम देखे तो फ़ौरन गुस्सा आ जाता था, जलाल बहुत तारी होता था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रिवायत में फरमाते हैं, सनद ज़ईफ़ है हालांकि, लेकिन फ़ज़ाइल में है, कहते हैं कि मूसा के जलाल का परताव देखना हो तो मेरे उमर इब्न ख़त्ताब को देख लो, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अगर नर मिजाजी और इब्राहीम का तकवा और परहेज़गारी देखना हो तो मेरे अबू बकर को देख लो। अंबिया इकराम के परताव थे, उनसे फैज़ था इन सहाबा इकराम। जब सहाबा ने कहा कि बड़े सख्त है, गुस्से के तेज़ हैं, बहुत जल्दी गुस्से में आते हैं, सख्तगीर है, मिजाज में सख्ती है, शिद्दत है, ऐसे शख्स को अगर ताकत आ जाएंगी, खलीफा बन जाएंगे तो परेशानी होंगी। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ ने फरमाया कि जब ज़िम्मेदारी का बोझ आएगा तो मिजाज में नरमी भी आ जाएगी। अगर तुम्हारे नज़दीक उमर से ज़्यादा बेहतर कोई शख्स हो तो उसका नाम पेश करो। तो सब ने कहा कि ये बात पे तो हम इत्तेफाक करते हैं कि उमर से बेहतर कोई शख्स तो हमें नज़र नहीं आता है। बल्कि यहाँ तक रिवायतों में आया है, जिसको बहुत सारे मुहद्दिसीन ने लिखा, कि हज़रत अली से जब पूछा, अली तुम्हारी राय क्या है, उन्होंने कहा खुदा की कसम मैं किसी की खिलाफत पर राज़ी ना होऊंगा सिवाय उमर इब्न ख़त्ताब की खिलाफत। आपका इंतखाब बेहतरीन है। चुनांचे आपने ऐलान कर दिया कि मेरे बाद उमर इब्न ख़त्ताब खलीफा हो। 7 या 8 सहाबा के नाम आते हैं जिन्होंने इब्तिदा में थोड़ा सा इख्तिलाफ़ किया इसको लेके, बाकी सारे सहाबा का इत्तिफाक़ हो गया। और फिर वो 7 और 8 जो सहाबा थे वो भी इस बात पर नहीं थे कि भाई वो खिलाफत का लायक नहीं समझते थे हज़रत उमर को। उनके जहन में यही था कि भाई बहुत सख्त है, खलीफा हो जाएंगे तो बहुत परेशानी होंगी भाई। उसमें एक सहाबी थे हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ, अमीर व कबीर सहाबी थे, बड़े दौलतमंद सहाबी थे, बल्कि हुजूर के असाब में सबसे ज़्यादा पैसे वाले ये थे। उस्मान गनी से ज़्यादा दौलत इनके पास थी, लेकिन उस्मान गनी मशहूर इसलिए हुए कि सख़ी बहुत ज़्यादा थे। दीन की राह में उस्मान गनी खर्च बहुत करते थे, लेकिन रुपये और माल में उस्मान गनी से के मुकाबले में अब्दुर्रहमान इब्न औफ ज़्यादा पैसे वाले थे। तो अब एक अमीरी का भी मामला होता है। तो हज़रत अबू बकर से मिलने के लिए पहुँचे, इयादत करने के लिए पहुँचे। बिस्तर पे अबू बकर सिद्दीक़ आराम कर रहे थे, दर्द और तकलीफ़ थी,
طبیعت خراب تھی آپ کی، علیل تھی، زہر کا اثر ہو رہا تھا۔ عبد الرحمن ابن عوف گئے، سلام کیا اور کہا امیر المومنین ابھی آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ تو حضرت ابوبکر کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ مخالفت کر رہے ہیں اب عمر کی خلافت کی۔ تو ابوبکر صدیق نے جو جملے کہے، تاریخ کے بڑے بہترین جملے، حضرت عمر کی عظمت ظاہر ہوتی ہے ان جملوں سے۔ اور انہوں نے کہا عبد الرحمن باخدا مجھے اپنی بیماری اور اپنی تکلیف سے اتنی پریشانی نہیں ہے، اتنی تکلیف نہیں ہے جتنی بیماری سے ہے۔ باخدا اس بات کی مجھے زیادہ تکلیف ہے کہ میں نے سنا ہے کہ تم عمر کی خلیفہ ہونے پہ مخالفت کرتے ہو۔ خدا کی قسم تم میں عمر کی مثال وہ ہے کہ جب تک عمر تم میں ہے فتنے دبے ہوئے، جس دن تم میں سے عمر چلے جائیں گے ایسے فتنے زمین سے نکل پڑیں گے کہ تم حیران ہو جاؤ گے کہ جس طرح کیڑے مکوڑے بلوں سے نکلتے اس طرح فتنے نکلنا شروع ہو جائیں۔ اس لیے کہ میں نے اللہ کے رسول سے سنا کہ عمر فتنوں کا دروازہ ہے، جب تک یہ دروازہ بند ہے فتنے قید ہے، دروازہ کھلے گا جو قید ہے فتنے وہ باہر آزاد ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد جو جملہ کا بڑا تاریخی جملہ کا عبد الرحمن، میں سمجھ خیال ہوتا ہے کہ شاید تم خلافت کی خواہش رکھتے ہو۔ خدا کی قسم جب تک تم میں عمر موجود ہے تمہاری گردنیں تمہارے جسموں پر سلامت ہے، جس دن عمر چلے جائیں گے تمہارے سروں کی قیمتیں اتنی سستی ہو جائیں گی کہ تمہاری سروں کی قیمتوں کا کوئی شمار نہیں ہوگا، اور تمہارے تنوں سے سروں کو ایسے کاٹا جائے گا جیسے فصلیں کاٹی جاتی ہے۔ یہ حضرت عمر کا دبدبہ تھا کہ یہ جب تک تم میں ہیں اسلام دشمن طاقتوں کی مجال نہیں کہ تمہاری طرف آنکھ اٹھا کے دیکھ سکے۔ میں نے اس بہترین شخص کا انتخاب کیا۔ اور پھر تیسرا جملہ جو فرمایا، بڑے تاریخی جملے جو خطبات لکھے گئے ہیں، کہا کہ میری نگاہ دیکھ رہی ہے کہ جب تک عمر تم میں ہے تم راتوں کو سکون کی نیند سوؤ گے، لیکن خدا کی قسم جب عمر تم میں سے چلے جائیں تو آذربائیجان یہ ایک ملک ہے، نام بھی آج بھی وہی ہے، آذربائیجان کے گدے اس وقت بڑے مشہور ہوتے تھے، بڑے نرم ہوتے تھے، تو وہاں کا نام لے کے کہا کہ اگر آذربائیجان کے گدوں پر بھی تم آرام کرو تو پھر تمہاری نیندیں اڑا دی جائیں گی، اڑ جائیں گی، تم سو نہیں پاؤ گے۔ تو اگر تم امن و سکون اطمینان چاہتے ہو تو عمر کی خلافت پر اتفاق کر لو۔ جب یہ کہا تو عبد الرحمن ابن عوف اٹھے، کہا کہ میں عمر ابن خطاب کو خلیفہ تسلیم کرتا ہوں۔ اختلاف ختم ہو گیا، آپ خلیفہ متعین ہو گئے۔ 23 جمادی الثانی 13 ہجری کو آپ منصب خلافت پر جلوہ گر فاروق اعظم، اور اس وقت آپ کی عمر تھی 52 سال، 52 ایئرس، 52 سال آپ کی عمر تھی۔ اور حضرت علی سے روایت آتی ہے کہ سرکار نے خلافت کی ترتیب باقاعدہ بتا دی تھی پہلے کہ ترتیب کیا ہو۔ روایت سن لیجیے آپ، عن علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ قال ما خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الدنیا حتی احید الی عن الخلیفۃ من بعدہ ابا بکر ثم عمر ثم عثمان ثم انت۔ حضرت مولا کائنات کہتے ہیں کہ لوگوں، میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ آقا نے فرمایا کہ حضور اس وقت تک دنیا سے نہیں گئے، اس وقت دنیا سے آپ کا انتقال نہیں ہوا جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مجھ سے وعدہ نہیں لے لیا، عہد نہیں کر لیا میرے ساتھ کہ علی سنو میرے بعد ابو بکر خلیفہ ہوں گے، پھر اس کے بعد عمر خلیفہ ہوں گے، پھر اس کے بعد عثمان ہوں گے، اور پھر اس کے بعد تم ہوں گے۔ یہ ترتیب حضور نے بتا دی تھی۔ اس حدیث کو امام محمد بن علی الاشعری بہت بڑے وقت کے امام ہیں، اگر یہ اماموں کے اوپر بتائے نا تو بیان لم جائے گا، لیکن میں صرف یہ جو نام لے لیتا ہوں تو آپ لوگ شاید یہ نام سنتے بھی نہیں ہوں گے، لیکن جانیے یہ آج کے علماء نہیں ہیں، آج کے مولوی نہیں ہیں۔ جن کتابوں کے میں حوالے کوٹ کرتا ہوں، جن کتابوں کے حوالے نام بتاتا ہوں، کوئی 800 ہجری کا امام، 700 ہجری کا، 200 ہجری، 300 ہجری، 400 ہجری، یہ کئی ہجری پہلے کے امام ہیں۔ یہ بہت معیاری کتاب ہے، اور یہ ساری کتابیں انڈیا میں ملتی بھی نہیں ہے۔ دبئی، وہ کیا نام ہے، بیروت، لبنان، ترکی، یہاں سے بلاتا ہوں۔ یہ جو آپ ٹیبلوں پہ کتابیں دیکھ رہے ہو نا چند، آج میں جب آ رہا تھا تو ہمارے فیضان بھائی لینے آئے تھے، فیضان ابن یاسین، غلام یاسین بھائی، کہا فاروق بھائی کچھ کتابیں لینا۔ میں کہا کوئی حوالہ پوچھتا ہی نہیں ہے یار، بس سجا کے رکھنی رہتی ہے، کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے۔ تو پھر بھی رہتی ہے کہ بھائی نیٹ پر کی جاتی ہے ویڈیو تو دکھے کہ بھائی باتیں کتابوں سے ہوتی ہے، ہوائی باتیں نہیں ہوتی یہاں پر، اور ہوائی باتوں کرنا بھی نہیں چاہیے، یہ ہمارا مسلک نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت کا مسلک یہی ہے کہ جو بھی بولے دلیل کے ساتھ بولے، سند کے ساتھ بولے۔
تو یہ ساری معیاری کتابیں، اور یہ سب باہر کی کتابیں جو میں بلواتا ہوں، ہزاروں لاکھوں روپے کی کتابیں ہوتی ہے، 3-3 لاکھ روپے کی کتابوں کے سیٹ آتے ہیں الحمدللہ. آدھی کمائی تو اسی میں جاتی ہے میری، پتہ نہیں عجیب شوق ہے یہ بھی. یہ امام محمد بن علی الشاری ہے، انہوں نے ابو بکر صدیق پر ایک کتاب لکھی ہے، فضائل ابو بکر صدیق، صفحہ نمبر 46 حدیث نمبر 24 ہے. امام ابن عساکر نے تاریخ دمشق میں لکھا، میں نے بتایا تھا کہ 87 جلدوں میں آئی کتاب. جلد ہوتا ہے والیوم کو کہتے ہیں. اس کی جلد نمبر 5 ہے، صفحہ 189. علامہ ذہبی نے اس کو لکھا ہے میزان الاعتدال جلد 1 صفحہ 30، اور امام محب الدین طبری نے اس کو لکھا ہے الریاض النظرہ جلد 1 صفحہ 257 حدیث نمبر 97. تو حضور نے پیشن گوئی کی تھی. اور ابو بکر صدیق کے باب میں بھی کچھ باتیں گزری ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خلافت کے بارے میں اشارے کیے تھے کہ صحابہ سے ایک مرتبہ پوچھا، ترمذی کی حدیث ہے کہ میرے بعد کس کی پیروی کرو گے؟ وَإِشَارَ إِلَىٰ أَبَا بَكْرٍ وَعُمَرٍ، پھر آپ نے اشارہ کیا کہ ابو بکر کی پیروی کرنا اور عمر کی کرنا. یہ سب پیشن گوئیاں گزر گئی. تو گائز آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے. ملتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.